बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अरबों और इसराइल के दरमियान होने वाली दो जंगों में पाकिस्तान ने एक ऐसा तारीखी किरदार अदा किया था जिससे अरब ही नहीं बल्कि आज तक इसराइल भी याद करता है। और पाक फजाइया और फौज के अफसरान जो कि डेपुटेशन पर उर्दन यानी जॉर्डन में थे, उन्होंने रॉयल जॉर्डेनियन आर्मी और रॉयल जॉर्डेनियन एयरफोर्स की तरफ से इन जंगों में इसराइल को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया। खास तौर पर 1967 की जंग, जिसे 6 डेज वॉर कहा जाता है, उस जंग में पाकिस्तान के एक पायलट ने इसराइलियों को ऐसा सबक सिखाया और एक ऐसा रिकॉर्ड बनाया कि पूरी अरब दुनिया पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। उस पायलट ने इसराइली सदर की रिहाइश को अपने बमों से उड़ा दिया था और उस हादसे में इसराइली सदर बाल बाल बचा था। और इसी की वजह से आज तक इसराइल हमसे नफरत करता है और हमें अपने लिए एक बहुत बड़ा खतरा समझता है। आज की वीडियो में हम एक ऐसे पायलट पर बात करेंगे जो दुनिया का शायद वाहिद पायलट है जो अकेला दुनिया की 3 एयरफोर्सेस में बतौर पायलट लड़ा और उसके पास दुनिया की 3 एयरफोर्सेस के खिलाफ लड़ने का एजाज भी है। हमारी बदकिस्मती से वो पायलट जो पूरे पाकिस्तान ही नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम का हीरो है, उसने बाद में पाकिस्तान ही के खिलाफ हथियार उठा लिए। वो पायलट कौन था और ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान और इस्लामी दुनिया का हीरो पायलट बनने के बाद वो पाकिस्तान ही के खिलाफ लड़ने पर मजबूर हो गया? वो कौन से मुल्क थे जिनकी फिजाइया में वो लड़ा और उसने कैसे कैसे रिकॉर्ड बनाए? पाकिस्तान के टूटने में अरब इसराइल जंग का क्या रोल था? ये सब कुछ जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। इसराइल और अरब दुनिया के दरमियान तनाज़ा तो 1948 से इसराइल के क़याम के बाद ही शुरू हो गया था। किसी न किसी सूरत में ये तनाज़ा आज भी जारी है और इस सारे अरसे के दौरान बहुत सी जंगें लड़ी गईं। उनमें से 1967 यानी 1967 की 6 डे वॉर सबसे ज्यादा काबिले जिक्र समझी जाती है। ये जंग 1967 में 5 से 10 जून के दौरान लड़ी गई। इसमें इसराइल के खिलाफ मिस्र, शाम, उर्दन, इराक, सऊदी अरब और लेबनान का इत्तेहाद मद्दे मुकाबिल था। लेकिन जंग की सबसे ज्यादा शिद्दत उर्दन में थी क्योंकि उर्दन इसराइल के पड़ोस में था और यही उर्दन में ही पाक फौज और पाक फजाइया के अफसरान ने शुजाअत के शानदार कारनामे अंजाम दिए। अरबों और इसराइल के दरमियान जंग में इसराइली सदर की रिहाइशगाह पर रॉकेट और बम बरसाने वाले उस पायलट के मुतालिक सदर अयूब ने अपनी डायरी में इंकिशाफ किया था। सदर अयूब अपनी डायरी में लिखते हैं कि अम्मान से मिलने वाली खबरों के मुताबिक 2 पायलट जो हमने उर्दन की फजाइयों को भेजे थे वो बखैरियत वापस पहुंच गए हैं। उनमें से एक पायलट ने दुश्मन का एक तैयारा मार गिराया जबकि दूसरे को नुकसान पहुंचाया, जबकि पाकिस्तान के दूसरे पायलट ने उर्दन के शाह हुसैन के महल पर इसराइली बमबारी के जवाब में कामयाबी के साथ इसराइली सदर की रिहाइशगाह पर बम और रॉकेट मारे हैं। इस तहरीर के साथ ही एक और तहरीर सदर अयूब की डायरी में लिखी थी कि एक मजीद इत्तला के मुताबिक हमारे पायलट आजम ने 3 इसराइली तैयारे मार गिराए हैं। ये वही पायलट है जिसने भारत के खिलाफ सन 1965 की जंग में 2 भारतीय तैयारे तबाह किए थे और उसे पाकिस्तान ने सितारे जुर्रत से नवाजा था। नाजरीन, दुनिया का ये वाहिद पायलट है जिसे 4 मुल्कों की एयरफोर्स में खिदमात सर अंजाम देने और 3 ममालिक के खिलाफ लड़ने का एजाज हासिल है। इस पायलट का नाम था ग्रुप कैप्टन सैफुल आजम। सैफुल आजम 1941 में मशरकी बंगाल के एक जिला में पैदा हुए। उन्होंने अक्टूबर सन 1960 में बतौर फाइटर पायलट पाकिस्तान एयरफोर्स में कमीशन हासिल किया। पाकिस्तान एयरफोर्स के मुताबिक सन 1965 की पाक इंडिया जंग के दौरान सैफुल आजम PAF बेस सरगोधा में मौजूद नंबर 17 स्क्वाड्रन में तैनात थे। इंडियन अफवाज पर 12 हमलों में भारी नुकसान पहुंचाने के अलावा उन्हें एक इंडियन जंगी तैयारा मार गिराने का एजाज भी हासिल है। जंग में दिखाई गई कारकर्दगी के एतराफ में उन्हें सितारा जुर्रत से नवाजा गया। ग्रुप कैप्टन रिटायर्ड सैफुल आजम को बैनुल अक़वामी शोहरत उस वक्त हासिल हुई जब उन्होंने 1967 की
عرب اسرائیل جنگ میں 3 اسرائیلی طیاروں کو تباہ کیا۔ اس جنگ میں ان کی غیر معمولی بہادری کے اعتراف میں انہیں اردن اور عراق کی حکومتوں نے فوجی اعزازات سے نوازا۔ سن 2000 میں امریکی حکومت نے انہیں دنیا کے بہترین ہوابازوں کی فہرست میں شامل کرتے ہوئے لیونگ ایگل کا خطاب دیا۔ پاکستان کی جانب سے بھیجے گئے خفیہ مشن میں سیف العظم نے اردن کی جانب سے لڑائی کی۔ ان کی کامیاب اور تباہ کن پرفارمنس کی وجہ سے اردن کی حکومت نے ان کو عراقی ایئر فورس کی مدد کے لیے بھجوا دیا۔ عراقی فضائیہ میں رہ کر بھی انہوں نے اسرائیل پر کئی کامیاب حملے کیے، لیکن اپنے طیارے کو کوئی نقصان نہ پہنچنے دیا۔ یہ پائلٹ جنگ کے بعد بھی تربیت کے لیے اردن میں رہے اور اردن کی فضائیہ کو بنانے سنوارنے میں سیف العظم کا بنیادی کردار رہا۔ اس جنگ کے اندر پاک فضائیہ کے اس پائلٹ نے ایک فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ یہاں پر ایک غلطی کی نشاندہی کرنے کی شدید ضرورت ہے۔ ناظرین، ایک پروپیگنڈا یہ کیا جاتا ہے کہ عرب ممالک اپنے اتحاد کے باوجود یہ جنگ ہار گئے تھے اور اسرائیل جیت گیا تھا۔ حقیقت دراصل یہ ہے کہ اس جنگ کے اندر اسرائیل کو شدید نقصان اٹھانا پڑا تھا اور اسرائیل شکست کے بالکل قریب تھا جب سیز فائر ہو گیا اور یہ جنگ روک دی گئی تھی۔ اگر یہ جنگ کچھ دن اور جاری رہتی تو عین ممکن تھا کہ فلسطین اسی وقت آزاد ہو جاتا۔ پاکستانی پائلٹس کی پرفارمنس کو تمام عرب ریاستوں نے سراہا اور اس بات کو تسلیم کیا کہ پاکستانی فضائیہ اگر نہ ہوتی تو شاید جنگ کا نتیجہ بالکل مختلف ہوتا، اور یہی وہ موقع تھا جب امریکہ سمیت پاکستان کی تمام دشمن طاقتوں کو بھی پاکستان کی اصل قوت کا اندازہ ہو گیا تھا، اور انہیں پتہ چل گیا تھا کہ اگر پاکستان اسی رفتار سے فوجی قوت حاصل کرتا رہا تو نہ صرف مسلم امہ کی قیادت خود سنبھال لے گا، بلکہ مستقبل میں ایسے کسی بھی حملے کی صورت میں پاکستان عربوں کا دفاع بڑی کامیابی سے کرے گا۔ لہٰذا اس جنگ کے فوراً بعد ہی پاکستان کو توڑنے کی کوششیں اور سازشیں بھی شروع ہو گئیں۔ بعد میں سن 71 کی جنگ میں ہم نے نہ صرف اپنا ملک کھو دیا بلکہ سیف العظم جیسے کئی ہیرے جو ہماری افواج میں موجود تھے وہ بھی ہم سے کھو گئے۔ اور یاد رہے کہ پاکستان کے خلاف آپریشن کی زیادہ تر منصوبہ بندی میں اسرائیل کا بہت بڑا کردار رہا تھا۔ منصوبہ سازی اور حکمت عملی کے لیے اسرائیلی خفیہ ایجنسیوں کے علاوہ اسرائیلی سفارتکار بھی بھارت کا ساتھ دے رہے تھے۔ امریکہ نے اس جنگ میں نہ تو کھل کر پاکستان کا ساتھ دیا اور نہ ہی بھارت کے خلاف عالمی سطح پر کوئی قدم اٹھایا۔ دوسری جانب بھارت کو ایک طرف روس تو دوسری طرف اسرائیل پوری مدد دے رہے تھے۔ خیر، اس جنگ میں ہماری اپنی بھی بڑی غلطیاں تھیں۔ پاکستانی ایئر فورس سمیت فوج کے دیگر شعبوں کے اندر کام کرنے والے افسران اور جوان بھی بہت حد تک بد دل ہو چکے تھے۔ جنگ کی خبریں دسمبر 1971 سے پہلے ہی آ رہی تھی۔ بنگالی افسران اور جوان ملٹری میس میں کھل کر سیاسی بے چینی پر تنقید کیا کرتے تھے۔ بعد میں ملٹری میس میں بنگلہ دیش کی صورتحال ڈسکس کرنے پر ہی پابندی لگا دی گئی، جس کی وجہ سے بنگالی فوجیوں میں مزید بد دلی پھیلی کہ یہ تو ہماری حق تلفی ہو رہی ہے، اور جو افسران گھروں کو چھٹی پر جاتے تھے وہ بھی کچھ اچھی خبریں لے کر نہیں آتے تھے۔ نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ 71 کی جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی کافی سارے افسران اور جوان بھاگ کر بنگلہ دیش، جسے اس وقت مشرقی پاکستان کہا جاتا تھا، وہاں چلے گئے۔ سیف العظم بھی انہی بنگالیوں میں شامل تھے۔ چونکہ وہ بنگلہ دیش سے تعلق رکھتے تھے تو انہیں اپنی ہی قوم کے خلاف لڑنا گوارا نہیں تھا، لہٰذا وہ پاکستان کے بجائے بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ غلط فہمیاں دراصل اس وقت اتنی شدید تھیں کہ کوئی کسی کی بات سننے کو تیار ہی نہیں تھا، اور پھر ہماری جانب سے بھی جب غلط فہمیاں دور کرنے کی بجائے طاقت کا استعمال کیا گیا تو اس سے غلط فہمیاں مزید بڑھ گئیں۔ رہی صحیح کسر ان دنوں بھارت پوری کر رہا تھا اور بھارت کی پشت پر اسرائیل کھڑا تھا۔ اس طرح 71 کی جنگ میں وہ سیف العظم جو پاکستان کی طرف سے 65 کی جنگ میں بھارت کے خلاف لڑے تھے، وہ اب پاکستان کے خلاف لڑ رہے تھے۔ پاکستان میں رہ کر انہوں نے اردن، عراق اور پاکستانی ایئر فورس میں خدمات انجام دی تھیں۔ پاکستان سے جا کر وہ بنگلہ دیش کی ایئر فورس میں شامل ہو گئے اور یوں انہوں نے 4 مختلف ممالک کی فضائیہ میں کام کیا۔ اسی طرح وہ پاکستان کی طرف سے بھارت کے خلاف لڑے، اردن اور عراق کی طرف سے اسرائیل کے خلاف، اور پھر بنگلہ دیش کی طرف سے پاکستان کے خلاف لڑ کر
انہوں نے 3 ممالک کی فضائی افواج کے خلاف لڑنے کا اعزاز بھی حاصل کیا۔ ان کی وفات پر پاکستان ایئر فورس کی جانب سے دکھ کا اظہار بھی کیا گیا تھا، کیونکہ وہ جو بھی تھے وہ ایک وقت میں پاکستان ایئر فورس کا فخر اور پاکستان بلکہ پوری مسلم دنیا کے ہیرو رہ چکے تھے۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔